اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین اس افراتفری کے دور میں اس پریشانی کے عالم میں کہ جس انسان سے ہم بات کرتے ہیں جس سے ہم مخاطب ہوتے ہیں تو ان میں سے اکثر لوگ ایسے ہوتے ہیں جو جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں جھوٹ بول کر اپنے آپ کوئی بات مکمل کر دیتے ہیں مخاف فار ایگزامپل کہ اکثر آفیسز میں فیکٹریز میں جہاں پر ورکرز کام کرتے ہیں وہاں پر یا اسٹوڈنٹس ہیں تو یہیں اکثر لوگ جھوٹ کا سہارا لیتے ہوئے ہیں تو آپ میں سے کوئی ایسا ہے کہ جو یہ چاہتے ہیں کہ میں جس سے بات کروں جس سے کوئی بات پوچھوں وہ چاہے میرے گھر میں سے ہو یا گھر سے باہر ہوں میرے اسٹوڈنٹس ہوں یا میرے کولیگز ہوں یا میرے ورکرز ہیں جو بھی ہے یا باس ہی کیوں نہ ہو آپ کا جو باس ہے وہ بھی کیوں نہ ہو آپ چاہتے ہیں کہ میں اس سے بات کروں وہ جو مجھ سے جو بھی بات کرے تو وہ جھوٹ نہ بولے وہ سچ بول کر مجھ سے بات کرے اگر وہ جھوٹ بولنا بھی چاہے تو جھوٹ نہ بول سکے بلکہ اس کی زبان پر اپنے آپ پر سچ آ جائے تو اس کے لیے آپ نے یہ عمل کر لینا ہے ان شاء اللہ اس عمل کے برکت سے کہ جس سے بھی آپ پورا دن بات کریں گے وہ آپ سے جھوٹ بولنے کی کوشش بھی کرے گا نا تو جھوٹ نہیں بول پائے گا سچ ہی بولے گا وہ تو آپ کو خوشی ہوگی کہ یہ بندہ مجھ سے سچ سچ بول رہا ہے

اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کل ربو ب آیاتینہ یہ حصہ آپ نے پڑھنا ہے جس کا ترجمہ ہے کہ جھٹلایا انہوں نے ہماری آیات کو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کفار کے بارے میں کیا رہے ہیں کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات کو ان کے نشانے کو جھٹلا دیا تو یہ ایک حصہ کیونکہ اگر پوری آیت پڑھیں گے تو تب تو ہم یہ بنتا ہے لیکن ایک حصہ اگر ہم پڑھ لیں گے تو یہ ہم کہ اس نیت سے کہ میں جس سے بات کروں وہ جوٹ نہ بولے تو یہ اس کے لئے آپ نے یہ عمل کر لینا ہے اس کے کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ صبح کی نماز کے بعد یہ پانچ ٹائم کی نمازیں ہیں تو آپ نہیں چاہتی ہیں کہ پورا دن جس سے بھی آپ ملیں تو وہ آپ سے جوٹ نہ بولے بلکہ سچ بولے تو اس کے لئے پھر آپ کو یہ عمل صبح کی نماز کے بعد کرنا پڑے گا کہ صبح کی نماز کے بعد تین تین مرتبہ درود پاک اور درمیان میں تین مرتبہ سات مرتبہ یہ گہرہ مرتبہ آپ کی مرضی ہے کہ کم از کم تین مرتبہ اور میکسیمم تو انت... اس کی انتہا نہیں ہے لیکن گیارہ مرتبہ تک آپ پڑھ سکتے ہیں تین سات گیارہ تو یہ آپ نے درمیان میں پڑھنا ہے اور اس کے بعد پھر یہ دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میں جس سے بھی آج ملوں جو بھی مجھ سے آج بات کرے وہ جھوٹ نہ بولے بلکہ مجھ سے وہ سچ بولے بس آپ نے دعا کر کے اپنے ہاتھ منہ پر پھیر لینی ہے اور وہاں سے چل پڑنا ہے انشاءاللہ شام تک جس سے بھی آپ ملیں گے جن سے بھی آپ بات کریں گے چاہے وہ آپ کے گھر والے ہوں گھر باہر والی ہوں آفس کے ورکر ہوں کولیگز ہوں آپ کے جن سے بھی آپ بات کریں گے جن سے بھی کچھ پوچھیں گے آپ انشاءاللہ وہ سچ بولے گا جھوٹ بولنے کی کوشش کرنے کے باوجود بھی اس کی زبان پر سچ ہی آئے گا اور دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ صبح کو تو آپ نے عمل کرنا ہی ہے تو جس سے آپ بات کر رہی ہیں اس وقت بھی آپ ایک مرتبہ کل لبو بھی آیاتینہ ایک دو بار پڑھیں گے آپ کو یہ آیات یاد ہو جائے گی کل آیات آیاتینہ ایک مرتبہ پڑھ کر اس پر پھونک مار دینی ہے تاکہ اس کا مطلب نہ ہو تو ان شاء اللہ اس سے وہ اور مزید پختہ ہو کر سچ بولے گا جھوٹ بالکل بول بھی نہیں پائے گا ان شاء اللہ لیکن اس لیے شرط یہ ہے کہ آپ کا مقصد بھی جائز ہو کسی کو بدنام کرنے کی کوشش کرنے کے لیے کسی کو اپنے سے نیچا کرنے کے لیے اگر آپ یہ عمل کریں گے پھر اس کا نقصان آپ کو ہو سکتا ہے تو یہ خب اس سے آپ نے خبردار رہنا ہے کہ کسی کو تزلیل کرنے کے لیے ایسے آپ نے یہ عمل نہیں کرنا بلکہ سچ کہ اس کے فائدے اور اپنے فائدے کے لیے آپ نے کرنا ہے تو یہ اس وقت یہ عمل جو ہے وہ کارگر ہوگا انشاءاللہ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ہمیشہ سچ بولنے کی توفیق نصیب فرمائی آمین سم آمین اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ